اس کو سنائے حال دل کے، اس کو سنائے آپ کے گوتے ہوئے حال دل کے، اس کو سنائے آپ کے گوتے ہوئے حال دل کہے گا سبحان اللہ. شاعر فرماتے ہیں کہ میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، میں غلام مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے، مجھے کیسے ستا ہے آپ کے گوتے ہوئے، غم مجھے کیسے ستا ہے، غم مجھے کیسے ستا ہے کی بارگاہ میں پیش کرتے ہیں شاعر کہ سیدہ کے گھر کا پٹا بس میری گردن میں ہے، سیدہ کے گھر کا پٹا بس میری گردن میں ہے،
کا کیوں کرے یہ سر جھکائے آپ کے غوطے ہوئے کیوں کرے یہ سر جھکائے آپ